ہیں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے. میں آ رہی ہوں جمعہ 11 اکتوبر سے سنگم تھیٹر میں, تو ضرور آئیے گا. امید ہے آپ سب کو ہمارا پلے بہت پسند آئے گا, اچھی کاسٹ کے ساتھ. اور میں اپنے فینس کے لیے ایک نیوز آئٹم سانگ تیار کیا ہے جو کہ ان کو بہت پسند آئے گا. میں چاہتی ہوں کہ آپ سب لوگ ضرور آئیں اور اپنے فرینڈس کو بھی لے کے, تاکہ آپ سب لوگ ہمارا شو دیکھیں اور بھی لوگوں کو بتائیں.